يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم مهلكنا قبلهم من قرن هم اشد منهم بطشا فنقهوا في البلاد هل من مهيص. ان في ذلك لذكرى لمن كان له قلب او القى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والارض وما بينهما في سته ايام وما مسنا من لغوب. واصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وادبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منا زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال الله عز وجل: والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. محترم بزرگ الدين نوجوانان اسلام، بردانشین خواتین اسلام اور پیارے بچوں، سب سے پہلے ہم رب العالمین کا شکر ادا کرتے ہیں کہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو اس دنیا کی سب سے بڑی نعمت، اس دنیا کی سب سے عظیم نعمت، اس دنیا کی سب سے افضل نعمت اسلام سے نوازا. یہ اللہ رب العالمین کا بے پناہ ہم پر احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمارے سروں کو اس کے سجدے کے لیے انتخاب کر لیا. یہ رب کا اتنا بڑا انعام ہے، اس انعام کی قدر و قیمت ہماری یہاں زندگی ختم ہونے کے بعد اسے شروع ہو جاتی ہے. اور حقیقی معنوں میں اصل کامیابی وہی کامیابی ہے
جس کو اللہ رب العالمین نے کہا کہ جو آخرت میں کامیاب ہو جائے، آخرت میں فوز و فلاح پا جائے، وہی انسان کامیاب ہے. جو انسان آخرت میں جہنم سے بچ جائے، جنت میں داخلہ کر لیا جائے، وہ انسان کامیاب ہے. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. لوگ سمجھتے ہیں، ایک طبیب ایک ڈاکٹر سمجھتا ہے کہ وہ اچھی سرجری کرنے کے بعد، اچھی تیمارداری، اچھی جو لوگوں کی دیکھ بھالی کے بعد سمجھتا ہے وہ کامیاب ڈاکٹر ہے. ٹیچر اچھی تدریس کے بعد، اچھے لیکچر کے بعد وہ سمجھتا ہے وہ کامیاب ہے. مان پیسہ دولت جس کے آنگن میں سیر و تفریح کرتی ہے وہ سمجھتا ہے دنیا میرے پاس ہے، میں کامیاب ہوں. لوگ اپنے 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 جو ہے طریقے سے، اپنے سوچ اور سمجھ سے یہ سمجھتے ہیں کہ میں کامیاب ہوں. اللہ کہتا ہے اے لوگوں، یہ دنیاوی تصور ہے، یہ دنیا پرستوں کا جو ہے تصور ہے. تم اصل کامیابی چاہتے ہو تو اس یہ کوشش کرو کہ رب العالمین آخرت میں تمہارے نام اعمال سیدھے ہاتھ سے دے دے، جنت تمہارے نصیب ہو جائے، جہنم سے تم چھٹکارا پا جاؤ. یہ اصل کامیابی ہے. یاد رکھے توحید کے بنا، قرآن پڑھ کر دیکھے، کہیں بھی جہاں بھی اللہ نے کامیابی کو، جنت کو ذکر کیا ہے، وہاں پر شرط لگاتی ہے کہ تم ایمان والے ہونا چاہیے. تمہارے اخلاق کتنے بلند ہو، تمہارے کیریکٹر کتنا ہی بلند کیوں نہ ہو، تم دنیا کے کتنے ہی بڑے مالدار کیوں نہ ہو، تمہاری ساری زندگی اچھے کاموں میں کیوں نہ گزری ہو، شرط یہ ہے رب کی جنت ہونا ہے. اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی توحید کو اپنا لو. اللہ رب العالمین قیامت کے روز ایک انسان کو لائے گا، کافر ہوگا، مشرک ہوگا. اللہ رب العالمین کہے گا اے کافر، اے مشرک، بتایا تیرا ٹھکانا جہنم ہے، جہنم میں تو جا رہا ہے. اگر میں ایک آفر دوں، ایک چوائس دوں کہ تیرے پاس دنیا بھر کا مال ہو، ساری دنیا بھر چکی ہو مال سے، اور اس مال کو تمہارے راہ میں صدقہ کر کے اس آگ سے بچے، کیا ممکن ہے؟ کیا ممکن ہے؟ بندہ کہے گا، مشرک کہے گا، کافر کہے گا، نافرمان کہے گا، رب یہ دنیا کیا ہے؟ اس طرح سے جبل بھی اگر تو عطا کر دے گا، یہ جھلسا دینے والی آگ سے میں تیرے سارا میں ساری دنیا کو صدقہ کر کے اس آگ سے بچ جاؤں گا. اللہ کہے گا اے میرے بندے، دنیا میں نے تجھ سے کھانا نہیں مانگا تھا، پانی نہیں مانگا تھا، دولت نہیں مانگی تھی، تجھ سے تیری دنیا نہیں مانگی تھی، صرف تجھ سے میرے لیے سجدے مانگے تھے، تجھ سے میری ربوبیت مانگی تھی، تجھ سے میری الوہیت مانگی تھی. سجدہ کر تو میرے لیے کر، نظر مان تو میرے لیے مان، زبا کر تو میرے لیے کر، سجدے کر تو میرے لیے کر، ہاتھ اٹھا تو میرے لیے ہاتھ اٹھا، آنسو بہا میرے سامنے بہا. توحید ایک چیز کو پوچھا تھا، تو نے وہ ساری زندگی نافرمانی میں گزار دی، نہیں ادا کی، آج پوری دنیا دے کر تو چھٹکارا کرنا چاہتا ہے؟ نہیں، ممکن نہیں. اللہ نے سانسیں دی ہے، اللہ نے زندگی دی ہے. واللہ یہ توحید ہماری زندگی، ہم جس حال میں بھی ہوں، کیسے بھی ہوں، زندگی ختم ہوگی، خوش ہو، غم ہو، خوشی میں ہو، مصیبت پہ ہو، مالداری میں ہو، غریبی میں ہو، بنگلوں میں سو رہے ہو، فٹ پاتھوں پہ سو رہے ہو، واللہ آنکھ بند ہوگی اور یقین جانے توحید پرستوں کی دنیا اسی آنکھ بند ہونے کے بعد سے شروع ہوتی ہے، ان کی نعمتیں اسی کے بعد شروع ہوتی ہے. میرے اور آپ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حال دیکھیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے اپنی پوری زندگی میں انسان تو انسان، کبھی جانوروں کو تکلیف نہیں دی، ہر ممکن کوشش کی کہ کسی امیری ذات سے،
کسی کو تکلیف نہ ہو، یہودی ہو، مشرک ہو، کافر ہو۔ سبحان اللہ، مکہ کے مشرکین جنہوں نے آپ کو 10 سال تڑپایا تھا، سانس لینا مشکل کر دیا تھا، اپنے لوگوں سے جدا کیا تھا، آپ کے بیٹ کو جو لات ماری تھی، عزت نیلام کی تھی، ایسے سرکش لوگ، مشرک لوگ، کافر لوگ آپ کے سامنے فتح مکہ کے وقت کھڑے ہوئے ہیں۔ رب العالمین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اختیار تھا، سب کی گردنیں مار دیتے، نبی کی ذات میں اختیار تھا، سارے لوگوں کا خون بہا دیتے، سارے لوگوں کو معاف کرتے ہوئے کہتے ہیں اذهبوا وانتم الطلقاء، جاؤ آج تمہیں میں معاف کرتا ہوں۔ جنہوں نے اپنی زندگی میں کبھی کسی سے جو ہے بدلہ نہ لیا، کسی کو انتقام نہ لیا، کسی کو تکلیف نہ دی، ان کی حالت کیا ہے؟ نبی حدیث فرماتے ہیں اللہ کے نبی مرض الموت میں تڑپ رہے ہیں، اپنے انگلی کو آسمان کی طرف اٹھا کر کہتے ہیں ان للموت لسکرات، موت کی سختیاں بہت زیادہ ہیں، موت بہت تڑپاتی ہے، موت سے پہلے ایام بہت تڑپنے والے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انگلی اوپر اٹھاتے ہیں، کبھی نیچے رکھتے ہیں، کبھی پانی منگواتے ہیں، پانی کو اپنے اوپر ڈالتے ہیں، چیٹے اپنے اوپر اچھالتے ہیں، سخت گرمی ہے، جاڑے کے موسم میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسینہ نکل رہا ہے۔ سبحان اللہ، ایسے تڑپتے ہوئے نبی کو ان کی بیٹی دیکھتی ہے، فاطمہ دیکھتی ہے، کہتی ہے روتے ہوئے، ابا جان اب اللہ کے خلیل ہیں، اے ابا جان اب اللہ کے رسول ہیں، آپ امام الانبیاء ہیں، اے اللہ کے رسول آپ کی یہ حالت، روتی ہے فاطمہ۔ سبحان اللہ، دیکھیے مومن کی اصل زندگی اسی مرنے کے بعد ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے میری بیٹی، اے میرے رکھتے جگر، کیا تجھے پسند نہ ہے؟ کیوں کہ آپ تجھے پسند ہی نہیں کہ تیرے بابا کو آج کے بعد کوئی تکلیف ہونے والی نہیں، صرف جنتیں ہیں۔ اللہ اکبر، آنکھ بند ہو، رب کا قریب، رب العالمین ان کے انتظار میں ہے، جنتی ان کے انتظار میں ہے۔ اے میری بیٹی، اے میرے رکھتے جگر، آج کے بعد تیرے بابا کو کبھی تکلیف ہونے والی نہیں۔ توحید کو اپنا لو، توحید کو مضبوطی سے تھام لو، یہی نجات کا راستہ ہے، یہی اللہ کی رضامندی کا راستہ ہے، یہی آپ کو اللہ کی جنتیں دلائے گا، یہی اللہ کے غض و غضب سے بچائے گا، یہی تمہیں اللہ کی ہر نعمت کا مستحق بنائے گا۔ توحید کو لازم پکڑ لو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ ابن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا یا معاذ لا تشرک باللہ شیئا وان قتلت او حرقت، اے معاذ، اے میرے صحابی، اسلام کو نہ چھوڑنا، توحید کو نہ چھوڑنا، اللہ کی الوہیت کو نہ چھوڑنا، رب کی ربوبیت کو نہ چھوڑنا، اللہ کی رسی کو نہ چھوڑنا، اللہ کے سامنے سجدے کو نہ چھوڑنا، اگر اس راہ میں چلتے ہوئے تمہیں کاٹ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا کیوں نہ جائے، تمہیں جلا کر راکھ کر دیا کیوں نہ جائے، جلنا پسند کر لو، خاک ہونا پسند کر لو، ذبح ہونا پسند کر لو، اپنے ٹکڑے کروانا پسند کر لو، لیکن ان سروں کو اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے نہ جھکاؤ، ان سروں کو اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے نہ جھکاؤ۔ سبحان اللہ، نبی نے اپنے صحابہ کو جہاں بھی بھیجا سب سے پہلے ہی تعلیم دی کہ اپنے بھائیوں کو توحید کی طرف بلاؤ۔ جب اللہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو توحید دی، ثابت قدمی کی دعا کریں، اللہ کا شکر ادا کریں۔ حضرات، جب انسان توحید پرست ہوتا ہے، توحید کی نعمت اسے مل جاتی ہے، اس کی زندگی کا ایک لازمی جز یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین اس کی زندگیوں میں آزمائش کو اتارتا ہے، اس کی زندگی کو آزمائشوں سے دوچار کرتا ہے۔ دیکھیے، کہیں نہ کہیں انسان کی زندگی کسی نہ کسی وجہ سے کسی نہ کسی جگہ اٹکی ہوئی ہوتی ہے۔ لقد خلقنا الانسان فی کبد، اللہ نے کہا انسان کی زندگی کا نام تکلیف ہے، ہم نے انسانوں کو تکلیفوں میں پیدا کیا۔ اچھا انسان وہ ہے، مومن انسان وہ ہے جو ان تکلیفوں کو اللہ کی طرف سے سمجھ کر آزمائش ہو یا دعا
دوسرے درجات کی بلندی ہو اس کو یاد رکھے اس سبق کو یاد رکھے صبر کا پیمانہ اپنے اندر رکھے صبر کی رسی کو تھامے رکھے اللہ نے مومنوں کی صفات بیان کرتے ہوئے فرمایا والصابرین فی البأساء والضراء صابرین صبر کرنے والے مومن وہ ہیں جو تکلیفوں پر صبر کرتے ہیں مصیبتوں پر صبر کرتے ہیں اللہ کی آزمائشوں پر صبر کرتے ہیں بیماریاں صبر کرتے ہیں کوئی ناگہانی واقعات ان کی زندگی میں آ جائے صبر کرتے ہیں اور قتال کے وقت جنگ کے وقت صبر کرتے ہیں اللہ نے کہا سچے لوگ کون ہیں اے لوگو جو اپنے آپ کو سچائی کا ڈھنورا پیٹتے ہیں وہ نے صبر کر اللہ نے کہا اولئک الذین صدقوا اللہ رب العالمین عرش والا کہتا ہے یہ سچے لوگ ہیں سچے لوگ کون ہیں جو صبر کرتے ہیں آزمائشوں پہ صبر کرتے ہیں وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ یہ سچے لوگ ہیں قیامت کے روز متقین کی سرٹیفکیٹ حاصل کرنے والے ہیں یہ متقین لوگ ہی آخرت میں متقین کی سرٹیفکیٹ حاصل کرنے والے ہیں اللہ نے تاکید کی طور پر کہا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ پوری تاکید ابھی جاننے والے سمجھ سکتے ہیں انہیں معلوم ہے پوری تاکید کے ساتھ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ تمہیں ہم ضرور آزمائیں گے ایسا نہیں توحید آئے چھوڑ دیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ میں لیٹے ہوئے تھے خباب بن الارض رضی اللہ عنہ اجمعین صحابی رسول اللہ کے نبی کے پاس آتے ہیں کیسا دور ہے کافی احرام سے تھے صحابہ مکے میں نہیں تپتی ہوئی ریت پر لٹا کر تڑپا رہے ہیں تین تین سال تک بھوکا تڑپا رہے ہیں کسی کو شرمگاہوں پر نیزہ مار دیا جاتا ہے دو گھوڑوں کے درمیان دو گھوڑوں کو دو پیروں میں باندھ کر ایک دوسرے طرف جانے بھگا دیا جاتا ہے دو طرف جسم پھٹ جاتا ہے ایسے تکلیف کے دور میں صحابی آ کر کہتے ہیں اے اللہ کے نبی مدد کب آئے گی اللہ کے نبی تڑپ رہے ہیں اللہ کے نبی خون کی ندیاں بہ رہی ہیں صرف اللہ کو پکارنے کے لیے ہمارا جرم کوئی نہیں ہے میرا باپ مجھے تکلیف دے رہا ہے میری ماں میری جان کے پیچھے لگی ہوئی ہے اللہ کے نبی متا نصر اللہ اللہ کے نبی ابھی کب نصر اللہ کی نصرت آنے والی ہے مدد کب آنے والی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے تھے اٹھ بیٹھتے ہیں غصے سے چہرہ لال ہو جاتا ہے خباب کی طرف دیکھتے ہیں بس بے صبرے ہو گئے صبر کو چھوڑ دیا صبر کے دامن کو چھوڑ دیا اے خباب تم سے پہلے لوگوں کو تم سے پہلے قوم جو آئے تھے صرف اسلام کی وجہ سے آرے سے انہیں چیر دیا جاتا تھا لوہے کی سلاخوں سے ان کے گوشت کو نکال دیا جاتا تھا پھر بھی انہوں نے صبر کو نہیں چھوڑا ایک دو تین تکلیفیں کیا آئیں آ کر بھوسنے لگے نصر اللہ اللہ کی مدد کب آنے لگی بالتاکید ضرور اللہ آزمائیں گے خوف سے بھوک سے جانوں کو مالوں کو پھلوں کو کم کر کے آزمائیں گے اللہ نے کہا فبشر الصابرین اے اللہ کے نبی ان لوگوں کو خوشخبری سنا دو جو ان ساری مصیبتوں کے بعد کہتے ہیں انا للہ وانا الیہ راجعون دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ایک بہت بڑا جملہ ہے اللہ کی رضامندی کو حاصل کرنے کا ایک جملہ اپنی زندگی کے اپنے دلوں میں لکھ کر رکھ لو حالات کیسے بھی ہو حالات کبھی آپ کو اونچائی پر لے جائیں گے حالات کبھی تمہیں زمین میں کھسائیں گے اللہ کے لیے صبر کو نہ چھوڑنا اپنی زبان پر الرز رکھنا انا للہ وانا الیہ راجعون اے رب اے عرش والے اے رحمان رحیم ہم مخلوق ہیں کیا کر سکتے ہیں اے اللہ تو خالق ہے ہم کو تیرے ہی پاس آنا ہے ہم تیرے ہیں یا رب ہم تیرے ہیں یا خالق ہم تیرے ہیں یا رب یا خالق اے رب مجھے تمہارے پاس آنا ہے اولئک علیہم نتیجہ کیا ہے ہاں ایک آزمائش کی بات دوسرا مومنوں کی پہچان بتائی اللہ نے کہا ضرور آزمائیں گے ان آزمائش میں کون ہے خوشخبری جو انا للہ
وہ ان لے رہا صبر کرتے ہیں اور اس کا بدلہ نیچے بتایا گیا اولئک علیہم صلوات من ربہم رحمۃ واولئک هم المهتدون. اللہ نے کہا یہ وہی لوگ ہیں جن پر اللہ ہر طرح سے آزمائے پھر بھی وہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. ہم اللہ کے تقدیر پر، اللہ کی رضا مندی پر، اللہ کے چوائس پر ہم راضی ہیں. ان کے لیے اللہ کے نبی خوشخبری سنا دے، مغفرت کی، رحمت کی، ہدایت کی. اے لوگوں، گنہگار انسانوں، اے گناہوں میں زندگی کو گزارنے والوں، ہمارے سانس میں گناہ ہے، صبر کر لو. اللہ نے مغفرت کا اعلان کیا ہے، تمہاری مغفرت ہو جائے گی. مغفرت ہی نہیں، اللہ رحمتیں نازل کرے گا، رحمتوں کے وسعتوں میں اپنے لیے جگہ، تم لوگوں کے لیے جگہ دے گا. اور اللہ نے کہا وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں، یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. ذرا جیسے ہی ہمارے درمیان صبر کا لفظ آتا ہے، ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی انتقال ہو جائے تو رونا نہیں، بس خاموش رہنا، رونا نہیں، خاموش رہنا، آواز سے رونا نہیں. ذرا یہ صبر کا بہت ہی محدود معنی ہے. علماء نے تین تقسیمیں بیان کی، کہا صبر علی الصبر علی الطاعہ، صبر کی پہلی قسم اطاعت میں صبر، اللہ کی فرما برداری میں صبر. وہ کیا مطلب کیا ہے؟ ٹھنڈی راتیں ہیں، گھر ماشاءاللہ گرم، موٹے موٹے جو ہے بستروں پر سوئے ہوئے ہیں، ساری چیزیں انتظام ہیں، سارا ماحول گرم ہے، آواز آتی ہے الصلاۃ خیر من النوم. اے لوگوں، نیند سے بہتر نماز ہے. انسان ان ساری آرام دہ چیزوں کو چھوڑ کر مسجد کی طرف آئے، الصبر علی الطاعۃ، اطاعت میں اللہ کی صبر، اللہ کے لیے صبر. اور اسی طرح سخت گرمی ہے، ٹھنڈی اے سی کے ساتھ نرم بستروں پر جوس، ٹھنڈا پانی، بیوی، ساری چیزیں موجود ہیں، آواز آتی ہے حی علی الفلاح حی علی الصلاح. لوگوں کامیابی چاہتے ہو ان بستروں پر نہیں، مسجدوں کو آؤ. انسان تڑپتی ہوئی جو ہے چلچلاتی ہوئی دھوپ میں باہر نکل کر کہتا ہے اے رب اس دھوپ کو برداشت کر لیں گے، جہنم کی بلکہ برداشت نہیں. آئے نماز پڑھے الصبر علی الطاعہ آپ کے پاس. اور دوسری قسم الصبر علی المعصیہ، انسان گناہوں پر صبر کرے. آج دیکھیں سبحان اللہ، بینک، یہ بینک آپ کو لون دینے کے لیے بیٹھی ہوئی ہے، پتا نہیں میسجز پہ میسجز، بینروں پر بینر لگی ہوئی ہیں، آئے ہم سود دیں گے، ہم آپ کے پیٹوں میں جہنم کی آگ بھریں گے، آئے ہم تمہیں گھر دیں گے، ہم تمہیں گاڑیاں دیں گے، ہم تمہیں جو ہے بنگلوں سے نوازیں گے. انسان حرام چیزوں کو رکھتے ہوئے کہے کہ یا رب جہنم کی آگ برداشت نہیں، 10,000 100 روپے میں گزارا کر لیں گے، بھوکے تڑپ جائیں گے، اللہ جہنم کی آگ پیٹ بھر نہیں دے گی. الصبر علی المعصیہ، زنا کا موقع ہے، موبائل موجود ہے، ایک کلک پہ ساری گندگی تمہارے سامنے موجود ہو سکتی ہے، تم اللہ کے لیے ان گندگی کو چھوڑ کر اچھے کاموں میں استعمال کرے. الصبر علی المعصیہ. اور تیسری قسم الصبر علی اقدار اللہ، کچھ مصیبتیں اللہ کی طرف سے ہوتی ہیں، ان مصیبتوں پر صبر کرنا. یہ اور یاد رکھے قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، جو بھی مصیبتیں آتی ہیں وہ یاد رکھو. آج پریشانی کیا ہے؟ الحدیث گھرانے والوں کی پریشانی یہ ہے کہ فلاں گھر کو تم گئے نا، تبھی سے تمہارے فلاں موت ہو گئی، فلاں سے تکلیف ہو گئی، بزنس چھوٹ گیا، بزنس میں نقصان ہو گیا، دیکھیے فلاں جگہ شادی کرنے کی وجہ سے وہ گاؤں منحوس ہے، وہ محلہ منحوس ہے، وہ ایک وہ آدمی لوگ منحوس ہیں. قل لن یصیبنا، اے لوگوں کہاں بھٹکے جا رہے ہو؟ جو بھی تمہیں نقصان ہوتا ہے وہ عرش والے کی وجہ سے،
عرش والے کا امتحان ہوتا ہے عرش والے کی طرف سے ہوتا ہے تم ایک کوئے کی طرف ایک لوگوں کی طرف دکان کی طرف گاؤں کی طرف محلے کی طرف تم اسے جو ہے پھیرتے ہو اللہ ہے اللہ ہی تمہیں آزمانے والا ہے ہر مصیبت پر جم جاؤ کہو قدر اللہ ما شاء فعل ہم سوچ کچھ رہے تھے اللہ سوچ رہا تھا ہم اللہ کی سوچ پر رضا مندی کا اظہار کرتے ہیں کچھ بھی ہو جائے اگر ٹھوکر بھی لگے معلوم ہے کہ آپ کو فلاں جو ہے سازش ہے پھر بھی کہے اللہ کی طرف سے یہ ہے ایمان یہ توحید ہے یہ تیسری قسم صبر کی ہے اور آخری چیز میں بیان کر کے اپنے خطبے کو ختم کرتا ہوں آج لوگ خاص طور پر مسلمان بڑے بے صبرے ہو رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ ساری چیزیں کافروں کی طرف ہو رہی ہے فیصلے کافروں کی طرف ہو رہے ہیں مندریں ان کے حق میں بن رہی ہیں آج ستائے مسلمان جا رہے ہیں کافروں کے لیے راستے ہی راستے کھولے جا رہے ہیں یاد رکھو یہ دنیا ان لوگوں کے لیے ہے جو سجر اور حجر کے سامنے جھک رہے ہیں جو ہر گندگی چیز کے سامنے جھک رہے ہیں یاد رکھو آخرت صرف توحید پرست والوں کے لیے ہے توحید والوں کے لیے ہے اللہ رب العالمین قیامت کے روز اللہ اکبر کتنی بڑا کتنا بڑا انعام ہے اے لوگوں اے موحدین توحید پرست لوگوں کتنا بڑا انعام ہے اللہ رب العالمین قیامت کے روز کافر لوگوں کو کھڑائے گا کافر لوگوں کے سامنے اللہ رب العالمین جنتیوں کو جنت کی نعمتیں نواز رہا ہوگا اور اللہ رب العالمین نے قرآن میں کہا اے مشرکوں اے کافروں اے میرے نافرمان بندو انی جزیتہم الیوم بما صبروا انہم ہم الفائزون اے کافروں جہنم میں جلتے جھلسنے والے کافروں دیکھو یہ میرے مومن بندے ہیں یہ جنت میں جو عیش و آرام کی زندگی گزار رہے ہیں یہ میرے مومن بندے ہیں یہ کیوں دیا میں نے انعام انہیں یہ انعامات انہیں کیوں ملے انی جزیتہم الیوم بما صبروا تم نے انہیں دنیا میں تڑپایا تھا ان کی زمین چھینی تھی ان کا مال کھایا تھا ان کی اولاد کو جو ہے قتل کیا تھا ان کی ماؤں کو جو ہے ان کی عزت کی جو ہے نیلامی کی تھی تمہیں انہیں تڑپایا تھا آج انہوں نے وہاں صبر کیا وہی صبر کا بدلہ آج جنت کی شکل میں میری خوشنودی کی شکل میں میری نعمتوں کی شکل میں میری رضامندی کی شکل میں میرے انعامات کی شکل میں اے کافروں میں مومنوں کو نواز رہا ہوں اتنی جزیتہم الیوم بما صبروا اے کافروں تم سمجھ رہے تھے دنیا پا کر تم کامیاب ہو آج میں کہتا ہوں تم سارے لوگوں کا خیر کہتا ہوں انہم ہم الفائزون یہی لوگ کامیاب ہیں دیکھو ان نعمتوں میں جو پڑھ رہے ہیں یہ جو خوشیاں منا رہے ہیں یہ جو عیش و آرام کی زندگی گزار رہے ہیں یہ لوگ کامیاب ہیں ذرا وقتی طور پر سلطنتیں ان کی ہیں طاقتیں ان کی ہیں دنیا ان کی ہے واللہ رب العالمین ہمارا ہے اور یاد رکھو جو انسان رب کے سامنے سجدہ کرے گا اللہ کی قسم آگ کو بھی اللہ ٹھنڈا کر دے گا آگ کو بھی اللہ ٹھنڈا کرے گا اللہ کو اللہ پکارنے والوں کو مچھلی کے پیٹ میں بھی اللہ زندہ رکھے گا انسان اللہ رب العالمین طوفانوں میں بھی جیسا نوح کو بچا لیا تھا پوری دنیا کی طوفانوں سے اللہ کو پکارنے والوں کو اللہ محفوظ رکھے گا توحید کو نہ چھوڑو توحید کے بعد یہ جو سب سے بڑی دولت ہے صبر کرنا اسے نہ چھوڑو اللہ رب العالمین تمہیں نہ چھوڑے گا اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو توحید کو اپنانے والا بندہ بنائے توحید کو اپنے دلوں میں راسخ کرنے والا بندہ بنائے توحید کو اپنی زندگیوں میں لے کر زندگی ختم کرنے والا مسلمان بنائے مرد دم تک توحید پرست ہمیں بنائے رکھ اے رب ذوالجلال ہمارے بعد ہمارے معصوم بچوں کی توحید کی تو حفاظت فرما اے اللہ تو ہمیں سے جو بیمار ہیں پریشان ہیں رب العالمین کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرما رب العالمین یہ جو آزمائشیں ہیں دنیا بھی آزمائشیں ہیں رب العالمین ہمارے لیے آسانی عطا فرما صبر اللہ رب العالمین ہمارے دلوں میں عطا فرما قولوا قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين انه هو الغفور الرحيم رب الحكيم